अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं नाज सहतो और आप देख रहे हैं नैरेटिव विथ नाज। नाज़रीन, मैं एक बहुत ही इम्पोर्टेंट ख़बर आपसे शेयर करने जा रहा हूं। ख़बर यह है कि सिंध के चीफ मिनिस्टर सैयद मुराद अली शाह अचानक एक ऐसे दौरे पे रवाना हो गए हैं जिस दौरे की तफसील अभी तक सिंध गवर्नमेंट में शेयर नहीं की है, और इस हवाले से कराची में, इस्लामाबाद में मुख्तलिफ़ किस्म की चेमुगैयाँ सफ़र कर रही हैं, गश्त कर रही हैं, और वो चेमुगैयाँ सिंध हुकूमत के अख्तियारात के हवाले से हैं, सिंध और वफाक के रिलेशनशिप के हवाले से हैं, और उसके हवाले से पॉलिटिकल जो पस मंज़र है उस हवाले से भी है। इस खबर के तफसील आपसे शेयर करने हैं, लेकिन उस तफसील में जाने से पहले ये चैनल सब्सक्राइब करें, इस व्लॉग को देखें, पसंद आए तो शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें। तो नाज़रीन, ख़बर यह है कि सिंध के चीफ मिनिस्टर मुराद अली शाह साहब, जो गुज़श्ता काफ़ी दिनों से ख़बरों में रहे हैं, और उन्होंने सिर्फ 2 दिन पहले ये बात कही थी कि सिंध का चीफ मिनिस्टर किसी वज़ीर आज़म के सामने जवाबदेह नहीं है, किसी वफाकी वज़ीर के सामने जवाबदेह नहीं है, वो तो सिर्फ सिंध असम्बली के सामने जवाबदेह है, जहाँ सिंध के अवाम वोट देते हैं, नुमाइंदे आते हैं, वहाँ जवाबदेह है। ये जो तलखी पैदा हुई थी वो हुई थी इससे पहले। जो अली हैदर ज़ैदी साहब हैं, जो फेडरल मिनिस्टर, उन्होंने कराची कोऑर्डिनेशन कमेटी के इजलास में जो रवैया अख्तियार किया था, उस पे सिंध के चीफ मिनिस्टर ने एक प्रोटेस्ट लेटर लिखा था वज़ीर आज़म को। वो कॉन्फिडेंशियल लेटर था, उसको लीक किया फेडरल मिनिस्टर ने, फिर जवाबी ख़त भी लिखा और उसमें ये कहा कि हम दोबारा करेंगे, इस किस्म का रवैया अख्तियार करेंगे, इनसे पूछेंगे। उस पर फेडरल गवर्नमेंट और जो सिंध गवर्नमेंट में, उसमें बहुत बड़ी कशीदगी फैली हुई है। अब उस कशीदगी की वजह से पाकिस्तान में पहले ही पॉलिटिकल इन्वायरमेंट जो है वो बड़ी नाजुक सूरत हाल में है, कोई ठीक ताल्लुकात नहीं है, इकानमी पहले बैठी हुई है, कोविड का फिनोमेना अलग चल रहा है। कोविड में सूरत हाल ऐसी है कि सिंध गवर्नमेंट को अभी तक कोई फेडरल गवर्नमेंट सपोर्ट नहीं मिल रही है। सिंध गवर्नमेंट कह रही है कि हमें वैक्सीन की इजाज़त दें, फेडरल गवर्नमेंट ने अभी इजाज़त नहीं दी है। तो टेंशन बहुत बड़े हुए हैं। और फिर पाकिस्तान के ज़ाहिर पॉलिटिकल पार्लियामेंट एक इदारा है, पाकिस्तान स्टेट के जो दूसरे पिलर होते हैं उसमें एक तो जुडिशरी है, वो इस मामले में तब तक नहीं आती जब तक कोई पिटीशन ना जाए। फिर जो मुकन्ना है उसमें कुछ लोग होते हैं, और यहाँ जिनका जिक्र नहीं होता वो है अस्करी हल्के। तो हमारे जो ज़राए हैं वो कह रहे हैं कि अस्करी हलकों में इस सूरत हाल में तशवीश पाई जाती है, और गुज़श्ता दिनों इसी जो बनी गाला के लॉन में 3 बड़ों की मुलाकातें होती रही हैं, उसमें ये वाक़या अली हैदर ज़ैदी ने जो कुछ किया सिंध के चीफ मिनिस्टर के साथ, ये वाक़या एक नहीं 2 से ज़्यादा मरतबा डिस्कस हुआ। और आज मुराद अली शाह ने आज एक मीटिंग थी, उसमें शिरकत की थी, और उसके बाद उन्होंने जाना था, शेड्यूल ये था कि वो कल जो काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट की मीटिंग है और तजवीज़ की हुई थी, उसमें शिरकत के लिए जाएंगे। लेकिन आज वो मीटिंग उससे पहले मुलतवी हो चुकी थी, वो अब मीटिंग नहीं, सीसीआ का इजलास नहीं हो रहा है। लेकिन उसके बावजूद मुराद अली शाह साहब चीफ मिनिस्टर हाउस से गए, और वो बिलावल हाउस में गए, जहाँ उन्होंने आसिफ अली जरदारी साहब से मुलाकात की। ये मुलाकात भी रिकॉर्ड पे नहीं लाई गई, और उसके बाद खामोशी से, उमूमन असगर शाह उनके सिक्योरिटी के अमलदार हैं, वो उनके साथ रहते हैं, जब कराची जाते हैं या इस्लामाबाद जाते हैं तो वो उनके साथ रहते हैं। लेकिन मुराद असगर शाह आज शाम को भी कराची में मौजूद थे, जो SSP असगर शाह सिक्योरिटी के हैं वो मौजूद थे, और मुराद अली शाह अचानक से रवाना हो गए। पहले तो किसी को ये पता नहीं था, चीफ मिनिस्टर हाउस के ज़राए से हमारी बात हुई, दूसरे लोगों से बात हुई, उनके पास पता नहीं था। लेकिन बाद में ये कंफर्म हुआ, एक से ज़्यादा ज़राए से, ऑन द रिकॉर्ड नहीं तो ऑफ द रिकॉर्ड कंफर्म हुआ कि चीफ मिनिस्टर चले गए हैं इस्लामाबाद गए हैं। क्यों गए हैं ये किसी को पता नहीं है, कि खुद गए हैं या किसी ने बुलाया है ये भी नहीं है। लेकिन उमूमन ये होता है कि चीफ मिनिस्टर यहाँ से जाते हैं तो वो सिंध हाउस में ठहरते हैं। लेकिन हमारे ज़राए ने सिंध हाउस को चेक किया, सिंध हाउस में चीफ मिनिस्टर की आमद नहीं हुई। वो कहाँ गए हैं कुछ खबर नहीं है। लेकिन ज़रा ये कहते हैं कि अस्करी हलकों में जो सूरत हाल थी वो काफ़ी परेशान कुन थी, और वो कराची कोऑर्डिनेशन कमेटी जो थी
اس کے متعلق خود چیف منسٹر نے انافیشلی 2-4 دن پہلے یہ کہا تھا کہ اب یہ کمیٹی تو نہیں چل سکے گی کیونکہ اس کا انوائرمنٹ ایسا ہو گیا ہے کہ اب یہ کام نہیں کر سکے گی، اب اس کے بہت سارے کام کرنے تھے۔ اس درمیان میں یہ خبریں بھی گشت کرتی رہی، کراچی میں، اسلام آباد میں آج شام کو بڑے پیمانے پہ یہ خبر گشت کر رہی کہ کیا سندھ کے چیف منسٹر کے اختیارات اس سے چھینے تو نہیں جا رہے ہیں۔ مختلف تھیوریز چل رہی تھی، اس کی کوئی تصدیق نہیں ہوئی۔ البتہ ایک اور خبر جو ہے وہ نکل کے آئی ہے، وہ خبر یہ ہے کہ کراچی میں جو ترقیاتی کام ہیں ان کی نظرداری کے لیے ایک اور کمیٹی بن گئی ہے۔ اس کا اگلے دنوں میں غالباً اس کا کوئی نوٹیفیکیشن نکلے یا اظہار ہو جائے، لیکن وہ کمیٹی جو بن گئی ہے اس میں پرومیننٹ رول جو ہے وہ NDMA کا ہوگا اور FWA کا ہوگا اور سندھ گورنمنٹ کا ہوگا۔ فیڈرل گورنمنٹ کے رول جو ہے وہ یہ فیڈرل گورنمنٹ کے 2 ادارے جو ہیں وہ خود ادا کریں گے۔ اس صورتحال کا جو ضرورت پڑی ہے وہ اس وجہ سے پڑی ہے کہ جو کراچی کوآرڈینیشن کمیٹی کا انوائرمنٹ بنا تھا، یہ تو ایک واقعہ ہوا جس کا ذکر آیا، جس کا پروٹیسٹ بھی مراد علی شاہ نے آفیشلی ریکارڈ کیا، جس کو اس نے ڈسکلوز نہیں کیا تھا، لیکن پھر علی حیدر زیدی نے ڈسکلوز کیا اور اس کے بعد اس نے جوابی خط بھی لکھا اور اس کو ڈسکلوز کیا، اور پھر اسٹیٹمنٹس میں بھی یہ کہا کہ ہم ان کو چھوڑیں گے نہیں اور یہ ان سے 15 سال کا حساب لیں گے، ان کے کرپٹ لوگ ہیں، یہ ہے۔ لیکن معاملہ اس سے پہلے بھی جو معاملہ ہوا ہے وہ اس میں فائل پٹک کے نکل گئے، اور وہ ایک ایسا انوائرمنٹ تھا جو کسی صورت میں نہیں تھا۔ اسد عمر نے وہاں موجود تھے، اس پہ صورتحال کو سنبھالا تھا، اور مراد علی شاہ نے گریس کا مظاہرہ اپنی جگہ کیا تھا، لیکن سندھ کے عوام میں اس میں بڑی سختی سے ناراضگی بھی تھی کہ چیف منسٹر ہاؤس میں سندھ کے عوام کے مینڈیٹ کو اس طریقے سے توہین آمیز سلوک کا نشانہ بنایا گیا۔ اس پہ ایک وہ کنسرن بھی سندھ میں موجود رہا ہے، وہ ہے۔ لیکن اب جو اس سے پہلے بھی ایک ایسا واقعہ ہو چکا تھا، وہ اس واقعہ یہ تھا کہ اس سے پہلے والی کراچی کوآرڈینیشن کمیٹی کی میٹنگ میں حیدر زیدی، علی زیدی جو ہے وہ واکنگ ٹریک والا جاگنگ سوٹ جو ہوتا ہے اس میں کمیٹی کے اجلاس میں آ گئے تھے۔ اس میں اجلاس میں آنے کی وجہ سے وہ ڈیکورم کے خلاف تھا، اور غیر سیاسی نمائندے نے وہاں ایک پرچی لکھ کے چیف منسٹر کو دی تھی کہ یہ کیا ہے۔ تو وہاں باز پرس کی گئی تھی علی زیدی سے کہ یہ کوئی ڈیکورم نہیں ہے، یہ آفیشیل ڈیکورم کی خلاف ورزی ہے، یہ کس ڈریس میں آپ آئے ہیں؟ تو انہوں نے کہا کہ ہمارے وزیر اعظم بھی آتے ہیں اور جو جاگنگ ٹریک میں آ کے کیبنٹ کی صدارت کرتے ہیں، تو یہ کون سا جرم ہے؟ تو یہ ایک پورے کلچر کی کہانی ہے۔ یہ صرف معاملہ اتنا نہیں ہے، لیکن بنیادی طور پر جو تودع ہے وہ یہ ہے کہ سندھ میں ایک فیڈرل گورنمنٹ کا کافی عرصے سے یہ خواہش رہی ہے کہ مراد علی شاہ کے رول کو کم کیا جائے، اور مراد علی شاہ کے حوالے سے ایک جو صورتحال یہ ہے کہ خود اس کے اندر بھی جو MPAs ہیں، یا ایون ایک حلقہ کہتا ہے کہ موسٹ پاورفل مین ان سندھ یا ان پاکستان جو پیپلز پارٹی کے حوالے سے ہے، وہ بھی کوئی خوش نہیں ہے زرداری صاحب سے۔ گزشتہ دنوں غلام قادر مری نے ایسا بیان دیا تھا جس کو لوگوں نے تعویل کیا تھا کہ یہ آصف زرداری صاحب کے قریبی 2 بندے ہیں، وہ بول رہے ہیں، تو اس کا مطلب ہے کہ یہ دے۔ تو اس وجہ سے یہ جو معاملات بن رہے ہیں، پہلے ہی جو PDM کے حوالے سے یہ باتیں چل رہی ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ سے کوئی زرداری صاحب کی کسی طریقے کی انڈرسٹینڈنگ ہو رہی ہے جس سے نو کانفیڈنس موو ہو جائے گا۔ تو یہ جو مراد علی شاہ صاحب کا جانا ہے وہ 2-4 حوالوں سے اہم بنتا ہے۔ کیا مراد علی شاہ کو اس حوالے سے طلب کیا گیا، یا اس حوالے سے گئے ہیں کہ وہ جو بدمزگی پیدا ہوئی تھی اس حوالے سے کوئی گفتگو کرے؟ کم از کم سویلین اتھارٹیز میں سے کسی نے ریکارڈ پہ آ کے یہ بات نہیں کہی ہے۔ نان سویلین اتھارٹیز کا کسی کو علم نہیں ہے، وہ بھی کوئی پریس ریلیز نہیں آئی ہے، یہ بات ہے۔ اور پھر دوسری بات ہے، کیا خود مراد علی شاہ کے اختیارات کہیں اوپر نیچے ہو رہے ہیں، ان میں کوئی کٹوتی ہو رہی ہے، کوئی ری ارینجمنٹ ہو رہا ہے؟ یہ بھی امپورٹنٹ آسپیکٹ کہا جاتا ہے۔ اس کی کوئی ابھی تک تصدیق نہیں ہے۔ مراد علی شاہ جب ہم یہ بات ریکارڈ کر رہے ہیں تب تک اسلام آباد سے کراچی واپس نہیں آئے ہیں، غالباً وہ رات دیر سے واپس آ جائیں یا کل آ جائیں، کیونکہ CCI کا جو کل اجلاس تھا وہ تو نہیں ہو رہا ہے اسلام آباد میں۔ اس کے علاوہ یہ تھیوری ہے کہ یہ کراچی کے حوالے سے اور سندھ کے حوالے سے، جو پوری سندھ کے حوالے سے اور سندھ کے دارالخلافہ کراچی کے حوالے سے ایک لمبے عرصے سے PTI کی یہ خواہش بھی رہی ہے کہ اس کو اسلام آباد کے کنٹرول میں لایا جائے، کسی طریقے سے گورننس وہاں سے کروائی جائے۔
تو ان سب یہ جو انوائرمنٹ ہے اس میں یہ خبر بہت بڑی خبر ہو گئی ہے کہ مراد علی شاہ اچانک، سندھ کے چیف منسٹر مراد علی شاہ اچانک کوئی تفصیل بتائے بغیر سیکیورٹی کے پروٹوکول اور روٹین کے سے ہٹ کے اچانک اسلام آباد چلے گئے ہیں۔ کہاں ہے یہ کسی کو کوئی خبر نہیں ہے۔ آج کی خبر اتنی تھی جو ہم نے آپ سے شیئر کی۔ پھر اگلے ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔